बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेडक्वार्टर्स 360 के साथ मैं हूं उमर इनाम और मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल गफ्फार एडवोकेट साहब, सीनियर लॉयर हैं, हाई कोर्ट के तज्जियाकार हैं, अपना यूट्यूब चैनल भी चलाते हैं जिसके ऊपर आप दिन भर के कानूनी और सियासी तज्जिए इनके सुनते रहते हैं। बहुत शुक्रिया सर। बहुत मेहरबानी सर, ये आपने देखा है कि पाकिस्तान में एक नया कल्चर आ गया है कि जिसकी भी गाड़ी पंचर हो जाए वो कहते हैं जी ISI ने कराई है। जिसके भी घर में बिजली का ज़्यादा बिल आ जाए वो कहते हैं जी ISI ने कराई है। किसी के घर सालन में नमक मिर्चें को तेज़ हो जाएं वो भी ISI पे डाल देते हैं। उसी तरह की एक सिचुएशन बनी है। रेहाम खान साहिबा ने ट्वीट की कि जनाब मेरी गाड़ी पर फायरिंग की गई है, मुझे रोका गया है और जो है मुझसे हरासा किया गया है, मुझे कत्ल करने की कोशिश की गई है और जनाब मैंने फिर गाड़ी चेंज की और अब मैं स्किप कर गई हूँ, मतलब महफूज रह गई हूँ। फिर उसके बाद लेकिन जब उनके स्टाफ ने जाकर FIR दर्ज करवाने की दरख्वास्त दी उसमें सारा ही केस मुख्तलिफ था। आप इन कानूनी निकात को भी समझते हैं, इन दरख्वास्तों को भी समझते हैं, तो ये क्या सीन है सर, क्या चल रहा है? उमर भाई, मैं ये समझता हूँ कि पहले ये भारत में हम देखते थे और आज भी भारत में ऐसे ही होता है। भारत की मूवीज़ में, भारत की सियासत में, भारत में जो भी पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं ISI के हवाले से बड़ी डिस्कशन होती है। अच्छा, जो भी कोई बात करता है उस पर ISI पर इल्ज़ाम लगना, ISI का। तो हम देखते थे कि जो दुश्मन है, जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं, ISI उनको चुभती थी और ISI को बदनाम करने के लिए झूठे इल्ज़ामात लगाने में भारत या मुख्तलिफ जो ममालिक थे वो हमेशा आगे होते थे। अब एक वक्त आया कि भारत खुद इतना बदनाम हो गया, एक्सपोज हो गया। पहले उन्होंने अपने आप को छुपाया हुआ था, तब तक छुपाया हुआ था जब तक हमारे मुल्क में जो हुक्मरान थे वो खुद उनके दोस्त थे और वो उनको एक्सपोज नहीं करना चाहते थे। जब मामलात वो न रहे, वो एक्सपोज होना शुरू हो गए और इतने एक्सपोज हुए कि अब वो ISI पर क्या इल्ज़ाम लगाएं, वो तो खुद पूरी दुनिया के सामने नंगे हो गए। अब पाकिस्तान में एक इंटरनेशनल लॉबी है जो हमारे इदारों के खिलाफ है, जो नहीं चाहती कि ये हमारे इदारे मजबूत रहें। वो इनको बदनाम करने के लिए और इनके हवाले से मुख्तलिफ जो अफवाहें हैं और वो चाहते ये हैं कि कोई ना कोई मामला चलता रहे। अब मुझे एक बात बताएं कि अबसार आलम को गोली लगती है, उनकी गोली पेट में लगती है और वो गोली जब उनको लगती है, जिसकी औकात ये है कि वो ग्रेजुएशन पास था और उसको चेयरमैन लगाना था पैमरा का और उसके लिए क्योंकि मास्टर्स की क्वालिफिकेशन चाहिए थी, इन्होंने रूल्स में नरमी करके सिर्फ उसके लिए ग्रेजुएशन की शिक डाल के ताकि अबसार आलम लगे। तो जो मैट्रिक पास, FA पास, BA पास लोग अपने आप को सीनियर एंकर कहते हैं और वो बैठकर कौम को भाषण देते हैं, तो अब उनको तकलीफ ये है कि वो हो गए एक्सपोज। अब जो उनकी इंटरनेशनल लॉबी थी, जो उनके इंटरनेशनल जो माफियाज थे, उनको अब जरूरत थी ISI को बदनाम करने की। जो बैरून मुल्क पहले होती थी वो खुद अपनी मौत आप मर गए। अब वो चाहते हैं कि अंदरून मुल्क पाकिस्तान से ही ऐसे लोगों को उठाया जाए। अब हमारे यहाँ एक फैशन बन गया है कि जिसने अपने करतूत, अपनी जो उसकी नालायकियाँ हैं, अपने जो जराइम हैं, उनको छुपाना हो तो वो एक ही लगा देते हैं जी कि ये जो भी करवा रहा है, पहले अमेरिका करवा रहा था, अब ISI करवा रही है। बिल्कुल सही है। अब रेहाम खान ने ब्लंडर तो ये कर बैठते हैं। अबसार आलम का जब हमने उसके ऊपर किया था तो हमने कहा कि भाई कौन सी ऐसी गोली है कि वो खुद गाड़ी में बैठा है और वो इतने होश में है, गोली लगी है। अच्छा, गोली भी इन सबको पेट में लगती है। वो चाहे हामिद मीर की गोली हो, चाहे वो अबसार आलम की, और असद तूर का जो मामला था वो तो दूसरे दिन उसका टूटा बाजू ठीक हो गया। इतनी स्पीडी रिकवरी पाकिस्तान में हमने तो कभी नहीं देखी। अब ये इनका एक पूरा ड्रामा है। रेहाम खान ने का रात का ये मामला है, वो हरीपुर से अपने किसी फैमिली फंक्शन से कोई शादी थी, वो वापस आई हैं इस्लामाबाद और इस्लामाबाद आके उन्होंने क्या किया, एक ट्वीट कर दिया और उस ट्वीट में बेसिकली उन्होंने कौम पाकिस्तान को, अवाम पाकिस्तान को गाली दी है। उसने कहा कि लगता है कि उस रियासत में आ गए हैं और वाकई हम उस रियासत में आ गए जो ठगों की है, जो लालचियों की है, और भी उसने जो है वो जाहिल और बेवकूफ कह दिया। साथ वो कहती हैं कि मेरी गाड़ी पर हमला हुआ और मैंने फिर गाड़ी चेंज की, मैं खुद महफूज रही, और उसने कहा कि गोली लगी है। गोली लगी, फायरिंग हुई, फायरिंग के बाद मैं महफूज रही और फिर मैंने गाड़ी चेंज की और गाड़ी चेंज करके मैं अपने घर पहुंची। ये सारी रात उन्होंने चलाया और साथ उन्होंने डायरेक्टली इल्ज़ाम लगा दिया इदारों पे। ये वो लोग हैं जो जज भी खुद हैं, ये गवाह भी खुद हैं, ये अदालतें भी खुद हैं, ये खुद
ادھر وقوع ہوتا ہے اور ادھر اسپیڈی ٹرائل کر کے یہ فیصلہ سنا دیتے ہیں کہ بھائی جو کروا رہا ہے وہ فیض حمید کروا رہا ہے. اب فیض حمید چاہے ڈی جی ISI نہیں بھی رہے تو ان کے دماغوں پہ تو وہ چھائے ہوئے ہیں اور خوف میں تو ہیں یہ. بالکل ایسے ہی. اب آج جب FIR درج ہوئی تو FIR میں تو وہ سٹوری لکھیں گے نا, کیونکہ کل ان کو وہ چیز جو ٹویٹ ہے, ٹویٹ پر برطانیہ میں تو ریحام خان کو زلفی بخاری کو پیسے بھی دینے پڑ گئے, معافی بھی مانگنا پڑ گئی اور 3 دن معافی کا ٹویٹ جو ہے نا اس کو پن کیا. اب یہاں پہ پاکستان ہے بدقسمتی سے ایسا نہیں ہوتا, یہاں پہ وہ ٹویٹ تو کر دیتی ہیں لیکن FIR جب ہو جاتی ہے تو FIR میں آپ نے دیکھا ایک سینئر سول جج پر زیادتی کا الزام لگا, اس کو گرفتار کیا گیا, پولیس نے جلدی میں گرفتار کیا, اس کو معطل کر دیا گیا. بعد میں پتہ چلا کہ وہ خاتون تو کوئی ہیبیچول تھی اور وہ تو کئی کیسز میں پہلے ملوث تھی, اب وہ خاتون گرفتار ہو گئی ہے. تو یہاں تو اگر فیک آپ FIR کروائیں گے, مقدمہ کروائیں گے تو آپ کے خلاف کارروائی ہوتی ہے, کرمنل کارروائی تو ہوتی ہے. اس نے کیا کیا کہ اس وقوع کو ایک تو اس نے 2-3 دن کے بعد اس نے چلے جانا ہے. یہ خاص مقصد کے لیے پاکستان آئی تھی, وہ مقصد یہ تھا, کچھ لوگ کہتے تھے کہ نون لیگ جوائن کریں گی, نون لیگ اپنا بیڑا غرق ہو چکا ہے, وہ کیا جوائن کرے گی, یا مریم نواز کی اپنی سیاست کہاں کھڑی ہے, وہ تو خاموش ہو کے بیٹھ گئی ہیں. اب ان کو یہ لگا تھا کہ میں جاؤں گی, میرا استقبال ہوگا, میں نے جو نون لیگ کی خدمت کی ہے, میں نے جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو ایک گینگ ہے اس کی جو خدمت کی ہے, مجھے اس کا ریوارڈ ملے گا. اس کو کچھ نہ ملا. وہ یہاں بھی مختلف لوگوں سے ملتی رہی, اس کو کوئی رسپانس نہیں ملا. اس نے 2-3 دن بعد جانا تھا. پہلے سٹوری یہ بنائی کہ وہ ڈائریکٹ اپنے اوپر لینا چاہتی تھی اور وہ خود مدعی بننا چاہتی تھی. پھر ان کو بتایا کہ آپ مدعی بنیں گی, آپ سے 4 سوال تفتیشی افسر نے پوچھنے ہیں, آپ کی تو صحافت باہر نکل جائے گی, تو آپ کیا کریں گی. تو انہوں نے کیا کیا کہ آج جب FIR درج کروائی تو بلال جو کہ اس کا پرسنل سیکرٹری ہے, اس کے نام سے اس کو مدعی بنایا. اب اس نے وقوع کیا بنایا, اس کے وقوع سے اور رات کا جو ریحام خان کا جو وہ اکرنس بنا رہی ہے اس میں ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. وہ FIR میں یہ لکھواتا ہے کہ ہم ہری پور سے آ رہے تھے, ہم نے ریحام خان کو اس کی رہائش گاہ پر چھوڑا, جب تک ریحام خان گاڑی میں تھی تب تک کچھ نہیں ہوا. یہ اس نے یہ بات اسٹیبلش کر دی اپنی FIR میں. پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم واپسی پہ نکلے تو واپس جاتے ہوئے ہمارے ساتھ یہ حملہ ہوا. اور وہاں ایک بات انہوں نے نا بڑی مزگہ خیز FIR میں ایک جملہ لکھوا دیا کہ خدشہ یہ ظاہر کرتا ہوں خدشہ یہ ظاہر کیا ہے کہ وہ جو ڈرانا تھا وہ ہمیں نہیں ڈرانا تھا, وہ بلکہ ریحام خان کو ڈرانا تھا. بے وقوف آدمی, اگر کسی نے ریحام خان کو ڈرانا تھا تو تب ڈراتے نا جب ریحام خان گاڑی میں بیٹھی تھی. جب وہ جو ڈرانے والے تھے انہوں نے دیکھا کہ ریحام خان اپنے گھر پہنچ گئی ہے, اب یہ بیچارے ملازم ہیں, ان کو ڈرائیں گے تو ریحام خان ڈر جائے گی. اب وہ کیونکہ کہانی تو ان سے بنی نہیں, بری طرح یہ ایکسپوز ہو گئے, تو ان کی جو کہانی ہے یہ تو 24 گھنٹے بھی یہ ڈرامہ نہیں چلا, اور یہ 24 گھنٹے کے اندر یہ ایکسپوز ہو گئے ہیں, بری طرح ایکسپوز ہوئے ہیں. اب میں صرف یہ گزارش کروں گا اسلام آباد کی کہ بڑا جو ہے وہ اسلام آباد پولیس کو جو ہے بعد میں ریحام خان نے جو ہے وہ اس کے اوپر بڑی بات کی اور ان کا شکریہ بھی ادا کیا ہے. یہ ہمارے یہاں بدقسمتی ہے, یہاں لاہور میں بھی جو بڑے سینئر افسران تھے, عائشہ اکرم کیس میں جب عائشہ اکرم جا کر ان سے ملتی تھیں تو وہ پورا معاملہ اٹھا سکتے تھے نا. ایک ریمبو بیچارے کو اندر کر دیا, باقی جو ہے وہ اقرار الحسن اور وہ شامی اور جنہوں نے ویڈیوز بنائی, جو کچھ کیا, جنہوں نے پوری قوم کو پوری دنیا میں بدنام کیا, وہ عائشہ اکرم وہ آج سارے باہر ہیں. ایک ریمبو غریب تھا نا, انوالو تو سارے تھے نا, وہ بھی تھا, سزا اس کو بھی ملنی چاہیے, لیکن وہ رگڑا اس کو لگ گیا اور باقی سارے کے سارے باہر ہو گئے. تو یہی کام جو معاملہ ہے اس معاملے کی تحقیق کرنی چاہیے اور اداروں کو بدنام کرنے میں از خود SHO کی مدعیت میں ریحام خان کے خلاف مقدمہ ہونا چاہیے کہ آپ نے جو بغیر کسی بھی ایویڈنس کے اور آپ نے یہ جو جھوٹا وقوع بنایا ہے 182 PPC کے تحت اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. بالکل صحیح ہے. بہت شکریہ ایڈوکیٹ عبدالغفار صاحب. ناظرین, ریحام خان نے جو ایک نیا وقوع بنایا ہے اور جس کی پوری تاریخ عبدالغفار ایڈوکیٹ صاحب نے بتائی کہ کس طریقے سے ISI کو بدنام کرنے کے لیے, فیض حمید کو بدنام کرنے کے لیے ایک پورا تسلسل ہے ان الزامات کا. اور برطانیہ واپس جانے سے پہلے ریحام خان نے انہی الزامات کے تسلسل میں ایک دفعہ پھر اداروں پر سوالیہ نشان کھڑا کیا ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ ادارے بھی تھوڑی جرأت کا مظاہرہ کریں اور ان تمام طاقتور لوگوں کے خلاف ایکشن کریں. امید ہے آپ کو آج کا یہ پروگرام بہت پسند آیا ہوگا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کیجیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.